अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूवर्स को यूट्यूबर्स को मैं अपनी तरफ से अपने चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। अच्छा भाई, अब हम यूट्यूब पे आ गए हैं, अब तमाम के तमाम यूट्यूबर्स अपनी खैर मना लें। भाई खैर इसलिए नहीं मना ले कि हम सबके सब्सक्राइबर या व्यूवर्स छीन लेंगे। असल में मसला ये है कि एक मरतबा कपिल शर्मा शो, जो कि बहुत ही फेमस शो था, उस पर यो यो हनी सिंह आया था और यो यो हनी सिंह ने आकर कहा था, तो कैसा लग रहा है कॉन्फिडेंस में आके? मैं ये कहना चाहता हूँ, देखो यहाँ पे बहुत सारे लोग आए, सब कुछ आ गया, अब सब कुछ बढ़िया, मैं आ गया, अब इसको बंद करो, नया शॉट शुरू करो। अब समाप्ति हो गई, अब प्रभु यहाँ पे आ चुके हैं, अब समाप्ति हो गई, सेंचुरी हो गई। और इत्तेफाक की बात है कि उसके कुछ ही अरसे के बाद कपिल शर्मा शो बंद हो गया। अच्छा भाई, अब हम यूट्यूब पे आ गए और हमारी बचपन से ही हमारे दौर के जितने भी लड़के हैं उनके साथ कुछ अलग ही मसला चल रहा है, क्योंकि हमने जब मैट्रिक में एडमिशन लिया तब अड़ोस पड़ोस में, रिश्तेदारों में, हर जगह शादियां ही शादियां शुरू हो गई। घर वाले बिजी, हमें परेशान, क्योंकि पहले ये होता था कि जब शादियां शुरू होती थी तो एक महीना पहले ही घर के बाहर बड़े बड़े स्पीकर लगा दिए जाते थे और मोहल्ले वालों को परेशान कर दिया जाता था, और उसका नतीजा ये निकलता था कि भाई शादी के एक महीने बाद ही लड़की मोहल्ले वालों की बदवाओं की वजह से घर पे आके बैठ जाती थी। अच्छा भाई, जब इंटर में गए तो पता चला भाई कोर्स चेंज हो गया, भाई चैप्टर्स बढ़ गए, किताबें चेंज हो गई, मॉडल पेपर नए आ गए, न्यू पैटर्न आ गया, और ये एक नई मुसीबत थी। तो हमारे जितने भी पिछले 5 ईयर 10 ईयर की तैयारी थी सबकी सब बढ़ गई। अच्छा भाई, जब ग्रेजुएशन में गए तो पता चला कि जितने भी कंपलसरी सब्जेक्ट है अब उसके नंबर्स ही ऐड नहीं हो गए, और भाई हम तो हैं ही वही कि जो कंपलसरी सब्जेक्ट से ही नंबर लेकर अपना ग्रेड बनाने वाले थे। अच्छा भाई, तो वहाँ भी हमारे ग्रेड जो है वो बढ़ गए। अच्छा, फिर आगे यूनिवर्सिटी में गए तो यूनिवर्सिटी में तो रेगुलर जाना होता है, और रेगुलर गए तो शहर के हालात ही ख़राब हो गए, कभी कहाँ से कॉल आ रही है, कभी कहाँ से कॉल आ रही है, तो भाई हड़तालें, ये वो, जलाओ घेराओ। कि जब मैंने डबल एमए के पेपर दिए तब तो मैं 3 पेपर्स में एब्सेंट था, क्योंकि मुल्क के शहर के हालात ही इतनी ज़्यादा ख़राब थे कि हम टाइम पे पहुंच ही नहीं पाते थे। अच्छा भाई, बात यहाँ तक नहीं रुकती, जब हमने एमफिल में एडमिशन लिया तो हमें पता चला कि नई पॉलिसी आ गई है और एमफिल लीडिंग टू पीएचडी खत्म हो गया है। अब आपको एमफिल के लिए अलग से धक्के खाने पड़ेंगे, फीस जमा करवानी पड़ेगी, फिर पीएचडी के लिए अलग से एडमिशन लेना पड़ेगा, उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आपको पीएचडी करना पड़ेगा। मतलब जिस जगह कदम रखा हुआ हमारे लिए मसले ही मसले। अच्छा भाई, उसके बाद जब हम गए अपना गवर्नमेंट जॉब के अंदर, हमने कहा चलो भाई किसी तरह गवर्नमेंट जॉब हासिल कर लेते हैं, तो पढ़ाई वढ़ाई कर लेते हैं, गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर देते हैं। अप्लाई कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट जॉब भी हो गई। अब पता चला कि भाई गवर्नमेंट जॉब वालों को पेंशन नहीं मिलेंगी, और इस साल से तो उन्होंने इंक्रीमेंट भी कम कर दिया, बल्कि लेस करना शुरू कर दिया है। अब पैसे ज़्यादा से ज़्यादा काटे जा रहे हैं, जबकि बातें ये आ रही हैं कि अब आपको पेंशन भी नहीं मिलेंगी। मतलब जिस जगह का कदम रखा उस जगह पे हमने बेड़ा गर्क कर दिया। अब आप सोच ले कि भाई अब हमने यूट्यूब पे कदम रखा है, अब आप लोग अपनी भी खैर मना ले भाई। अच्छा भाई, मजाक बहुत हो गया। असल में रमज़ान में हमने यूट्यूब चैनल शुरू किया है, इंशाल्लाह रमज़ान की बरकतों से चैनल में भी बरकत होगी और आप सबकी रोज़ी में भी बरकत होगी, इसलिए टेंशन ना लें, इंशाल्लाह सब कुछ बेहतर ही होगा। अच्छा भाई, रमज़ान का दूसरा अशरा शुरू हो गया है और अब तो ख़त्म होने को है, और बीच में इस मरतबा यौम पाकिस्तान भी आया और जो बड़े जज्बे के साथ मनाया गया। और इत्तेफाक की बात है कि हमारा जो पाकिस्तान है, अल्हम्दुलिल्लाह ये जब आज़ाद हुआ 1947 में, उस वक्त भी रमज़ान था। तो ये एक इत्तेफाक है, इस मरतबा यौम पाकिस्तान जो है वो भी 2024 में रमज़ान में ही आया है। अच्छा जी, तो रमज़ान शुरू होने के साथ साथ लोगों ने, हमने देखा कि भाई तैयारियां पकड़ ली कि कोई कैरम बोर्ड ले आया जी, कोई जो चिड़ी छक्का ले आया, कोई बैट बॉल नए ले आया। अच्छा जी, कोई लूडो ले आया, किसी ने गेम्स डाउनलोड कर ली, कोई गेम्स खरीद के ला रहा है। अच्छा जी, कोई अपने पंखे एसी सही करा रहा है, कोई ऊपर सोलर पैनल्स लगा रहा है, कि रमज़ान की तैयारियां इस तरह से हो रही हैं। अच्छा भाई, आप बहुत कम ऐसे लोग मुझे नज़र आए कि जिन्होंने टोपियाँ खरीदी, तस्बीह खरीदी, अच्छा भाई तफासिर खरीदी, तफासिर डाउनलोड की। जो हकीकी जो रमज़ान की तैयारी करने की है वो नहीं की, बाबा एक एक महीने के राशन बढ़ा लिए, तमाम काम कर लिए। और फिर इस दौरान हमने देखा कि भाई बहुत से हकीमुल उम्मत किस्म के लोग पैदा हो गए, और वो हर साल ही पैदा हो जाते हैं, जो नए नए मशवरे देते हैं, जिनको उम्मत का दर्द देखा नहीं जाता कि भाई उम्मत रोज़े कैसे रखेगी। तो फिर वो मशवरे देते हैं कि भाई आप जो है वो सुबह को लस्सी पी लें, लस्सी में नमक मिला के पी लें जी, मीठी लस्सी पी लें जी, दही खा लें जी, सेवइयाँ खा लें या फेनिया खा लें, ये कर लें ने वो कर लें ने, पता नहीं इतना पानी पी लें, इतना जूस कर लें। अच्छा भाई, तो ये जो रमज़ान है ये नॉर्मल रूटीन की तरह गुजारें, ये कोई हकीम उल उम्मत की किसी तरह की बात सुनने की ज़रूरत नहीं है। रोज़े में असल में जब तक आपको दूसरे की भूख का एहसास नहीं होगा,
وہ لوگ کیونکہ رمضان میں ہم 2 وقت کا کھانا تو کھاتے ہیں، عام روٹین کی طرح ہم رمضان کو گزاریں۔ اچھا لوگ کیا کرتے ہیں کہ بھئی یہ پکوڑے نے پتہ نہیں فینیاں نے یہ بریانی حلیم اور یہ ساری چیزیں سب کچھ رمضان کے اندر شروع ہو جاتے ہیں، جو آپ نے پورے سال میں کبھی نہیں کھائی ہوتی ہیں، وہ آپ 30 دن روزانہ کھا رہے ہوتے ہو اور پھر بیمار ہو کے بیٹھے ہوتے ہو، اور انفارچونیٹلی بہت سے لوگوں کے روزے بھی رک جاتے ہیں اس کے اندر۔ اور روزے رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اب تو بلکہ ٹرینڈ یہ چل رہا ہے کہ بہت سے بے شرم قسم کے لوگ جن کی کوئی تربیت نہیں ہے، جن کے ماں باپ ڈرتے ہیں ان کو کچھ بولنے سے، وہ روزے نہیں رکھتے اور وہ کھلے عام روٹوں پہ بھی وہ شربتیں پی رہے ہوتے ہیں، پانی پی رہے ہوتے ہیں، گٹکا تھوک رہے ہوتے ہیں۔ تو خیر ان کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے، اور حکیم الامت قسم کے لوگ جو پیدا ہو جاتے ہیں ان کی بھی تربیت کرنے کی ضرورت ہے کہ بھائی جب ہم رمضان میں 2 وقت کا کھانا تو الحمدللہ کھاتے ہیں، بلکہ 2 وقت سے زیادہ کھا لیتے ہیں، بلکہ اتنا زیادہ کھا لیتے ہیں کہ جب رمضان شروع ہوتا ہے تب ہمارا تقریباً ویٹ 80 کلو ہوتا ہے، اور جب رمضان ختم ہو رہا ہے تو 90 کلو کے پہنچے ہوتے ہیں۔ تو بھائی یہ رمضان میں اس طرح کا درس نہ دیں۔ رمضان میں بلکہ اگر آپ رمضان سے پہلے 80 کلو کے تھے تو رمضان کے بعد آپ 70 کلو کے ہو، یا کم از کم 80 کلو کے تو رہو۔ ایسا کون سا رمضان ہے کہ جس نے آپ کا ویٹ بڑھا دیا؟ اتنی پریشانی آپ کو روزہ رکھنے کی، 2 وقت کا کھانا تو کم از کم ہمیں ملتا ہے نا، تو ہم کم از کم ان لوگوں کے بارے میں سوچیں جو پورا سال صرف 2 وقت کا کھانا کھا سکتے ہیں، بلکہ کچھ تو ایسے جو بیچارے صرف 1 وقت کا کھانا کھاتے ہیں۔ بہت سی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، میں نے بہت سے ایسے بچوں کو دیکھا ہے جو بیچارے یتیم ہیں، بیچارے مسکین ہیں، تو ان کے گھر پہ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، وہ 1 وقت کا کھانا بڑی مشکل سے کھاتے ہیں، والدہ بھی کام پہ جاتی ہیں اور بچے بیچارے پورا دن اسکول سے آنے کے بعد گلی میں ہی گھوم رہے ہوتے ہیں۔ تو بڑی پریشانیاں ہیں لوگوں کے ساتھ، اور رمضان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ زکوٰۃ، خیرات، صدقات یہ بہت زیادہ بڑھ اس لیے جاتے ہیں کہ پھر لوگوں کو دوسروں کی بھوک کا احساس ہوتا ہے، اور اس ہونے کی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ جن کے گھروں میں 1 وقت کا کھانا ہے یا 2 وقت کا کھانا ہے تو وہ 3 وقت کا کھانا آرام سے کھا پائیں، یا کم از کم 2 وقت کا کھانا آرام سے کھا پائیں، سحری اچھی کر پائیں، افطاری اچھی کر پائیں۔ تو اچھا ہے کہ رمضان میں آپ نارمل روٹین کی طرح زندگی گزاریں، کہ آپ کو دوسروں کا، غریبوں کا، پڑوسیوں کا، رشتہ داروں کا، کہ جو بیچارے 2 وقت کا کھانا صحیح طرح سے نہیں کھا سکتے، ہمیں ان کے دکھ کا احساس ہو، ان کے گھر میں راشن ہے نہیں ہے ہمیں اس چیز کا احساس ہو، ان کے معاملات دور کرنے، جو ان کے مسائل ہیں چاہے رینٹ کے، قرض کے ایشوز ہیں، تو اس میں جو ہے نا صدقات، خیرات زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ اس طرح کے حکیم الامت قسم کے لوگوں کی باتیں بیوقوفوں کی سننی چاہیے۔ اچھا پاکستان ڈے، یوم پاکستان کی میں نے بات کی، وہ اس وجہ سے میں نے کی کیونکہ یوم پاکستان آپ کو پتہ ہے کہ جب پاکستان آزاد ہوا تو ابتدائی مسائل بہت زیادہ تھے، کھانے پینے کے مسائل تھے، مہاجرین کی آباد کاری کا مسئلہ تھا، مہاجرین کے ساتھ بہت سے ایشوز تھے، فائنینشلی پاکستان کے ایشوز تھے، پانی کے مسئلے تھے، تعلیم کا مسئلہ تھا، صحت کا بہت بڑا مسئلہ تھا، لوگوں کے رہائش کے مسائل تھے۔ تو ایسے مسائل میں بہت سے جو ملک دشمن عناصر تھے وہ اس طرح کی پیشن گوئیاں کر رہے تھے کہ بھائی اب پاکستان ختم ہو جائے گا، اب قائد اعظم جناب خود ہی جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہاتھ ملا لیں گے، ماؤنٹ بیٹن کو کہیں گے کہ آپ یہ ملک لے لیں، ہم سے نہیں چل پا رہا۔ لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، الحمدللہ جتنے بھی دشمنوں کے جتنے بھی عزائم تھے، جو بھی سوچ تھی، جو بھی پریڈکشن تھی، سب پر پانی پھر گیا۔ کیسے پانی پھر گیا؟ ایسے پانی پھر گیا کہ اس وقت جتنے بھی ہمارے بزرگ تھے، جو ہمارے دادا پردادا تھے، جو اس وقت پاکستان کے اندر رہ رہے تھے، پاکستان آزاد ہونے کے بعد جو یہاں موجود تھے، انہوں نے مہاجرین کو، اپنے آنے والے بھائیوں کو ویلکم کیا، ایون کہ اپنے گھروں میں جگہ تھی، خود جو کھاتے تھے ان کے ساتھ ان کو کھلاتے تھے، خود جو روزگار کرتے تھے ان کے ساتھ شیئر کرتے تھے، بھائی چارگی کا مظاہرہ کیا، بہت زیادہ دل کھول کر سخاوت کا مظاہرہ کیا۔ اس سخاوت اور بھائی چارگی کی وجہ سے پاکستان آگے بڑھا، اور جو لوگوں کے مسائل تھے وہ مقامی لوگوں نے خود حل کرنے کی کوشش کی۔ ہمارے بزرگ اس میں پیش تھے، بڑی مثالیں ملتی ہے اس کے، لیاری کے اندر بہت سے ایسے لوگ ملتے ہیں کہ جن کے 96 گز کے پلاٹ تھے تو انہوں نے اپنے پلاٹ کے بیچ میں دیوار لگا کے آنے والے جو ان کے بھائی تھے ان کو رہائش دیتی تھی۔ بہت سی ایسی مثالیں مل جائیں گی۔ تو ان کی ایثار، ان کی سخاوت، ان کے جذبے کی وجہ سے پاکستان آگے بڑھا، اور الحمدللہ آج بھی قائم ہے، لوگوں کی غلط پالیسی کی وجہ سے اور ملک دشمن عناصر کی وجہ سے 1971 میں الگ ہو گیا انفارچونیٹلی، اور آج بھی اس طرح کے لوگ انفارچونیٹلی بڑی بڑی سیٹوں پر قابض ہیں کہ جو ملک کا بھلا نہیں چاہتے۔ لیکن پھر بھی اگر ہم موجود ہیں اور اگر ہم اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر عمل کرتے ہوئے
ان کی جو روایت ہے اس کو زندہ رکھتے ہوئے سخاوت کا مظاہرہ کریں، بھائی چارگی کا مظاہرہ کریں، کھلے دل کا مظاہرہ کریں، لوگوں کا خیال رکھیں، لوگوں کے ساتھ دسترخوان شیئر کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے 70 سال، 100 سال، 700 سال بھی انشاءاللہ پاکستان کا کوئی دشمن کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ تو بھائی ہمیں کوشش کرنی چاہیے جو سبق ہمارے بزرگوں نے ہمیں دیا، ہم اس سبق کو آگے بڑھائیں اور ہم ان کے نقش قدم پر چلیں اور پاکستان کی بقا کے لیے کوشش کریں۔ تو یہ آج میرا میسیج تھا رمضان کے حوالے سے کہ بھئی رمضان کے اندر آپ اپنی تیاری جو ہے وہ عبادت کی کیجیے اور اپنے رشتہ داروں کا، دوستوں کا خیال رکھیے اور اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ پورا ملائیے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن پر بھی پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو جلد سے جلد مل جائے۔ امید کرتا ہوں رمضان میں آپ کی خوشیوں میں، آپ کی عزتوں میں، آپ کا سبسکرائب میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔